الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأتم الحج والعمرة لله صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كیومن و لدت ام كما قال علیہ السلاۃ والسلام محترم حجاج کرام ابھی آپ حضرات کے سامنے جو آیت مبارکہ میں نے تلاوت کی ہے اور جو حدیث پاک پڑھی ہے اس آیت مبارکہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اور تم حج اور عمرہ کہ ارکان کو اللہ کی رضا کے لیے پورا کرو حدیث پاک کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من حج للہ فلم یرفس جو شخص خالص اللہ کی رضا کے لیے حج کرتا ہے ولم يفسق اور نہ اس میں کوئی گناہ کرتا ہے اور نہ رفس کرتا ہے تو وہ حج سے ایسا واپس ہوتا ہے جیسا کہ اس دن تھا جس دن اس کی ماں نے اس کو جنا تھا یعنی گناہوں سے بالکل پاک اور صاف ہو جاتا ہے حاجی حج سے واپس آنے کے بعد بہرحال حج کے پانچ دن ہیں اور حج صاحب استطاعت پر زندگی میں صرف ایک بار فرض ہے اور جس پر حج فرض ہو جائے اس کو حج کرنے میں جلدی کرنا چاہیے ٹال مٹول نہیں کرنا چاہیے حج کے پانچ دن ہیں ان پانچ دنوں کو سمجھنا اور حج کو سیکھنا حجاج کرام کے لیے ضروری ہے حج کا سب سے پہلا دن آٹھ ذی الحجہ ہے حج کی قسمیں حج کے فرائض اور حج کے واجبات حج میں تین فرض ہیں نمبر ایک احرام باندھنا اور احرام نام ہے نیت اور تلویہ کے جمع کرنے کا نمبر دو وقوف عرفہ نمبر تین طواف زیارت حج میں چھ واجبات ہیں نمبر ایک وقوف مزدلفہ نمبر دو رمی جمار یعنی شیطانوں کو کنکری مارنا نمبر تین قربانی نمبر چار حلق یا قصر نمبر پانچ سعی نمبر چھے طواف ودا حج کی تین قسمیں ہیں نمبر ایک حج افراد نمبر دو حج قران نمبر تین حج تمتو حج افراد اس حج کو کہتے ہیں کہ حاجی حج افراد میں صرف حج کا احرام باندھتا ہے اور وہ مکہ مکرمہ پہنچنے کے بعد طواف قدوم کرتا ہے اور وہ احرام ہی کی حالت میں رہتا ہے یہاں تک کہ جب حج کے دن آ جائیں تو آٹھ ذی الحجہ منہ مینا پہنچ کر اور پھر منا عرفات مزدلفہ اور تواف زیارت وغیرہ کرنے کے بعد پھر تین دن منا میں قیام کرتا ہے دوسری قسم حج کی حج قرآن ہے حج قرآن اس حج کو کہتے ہیں جس میں حاجی عمرہ اور حج کا احرام ایک ساتھ باندھتا ہے اور نیت اس طرح کرتا ہے کہ اے اللہ میں عمرہ اور حج کا ارادہ کرتا ہوں اس کو آسان فرما قبول فرما حج قرآن میں بھی حاجی احرام کی حالت میں رہتا ہے اور لمبے دنوں تک احرام کی حالت میں رہتا ہے حاجی پہلے عمرہ کرتا ہے اور حلق نہیں کرواتا بلکہ حج کے دنوں میں پھر حج کرتا ہے اور حج کے بعد یعنی شیطان کو کنکری مارنے کے بعد دس ذی کو اور قربانی کرنے کے بعد وہ حلق کرواتا ہے تیسری قسم حج کی حج تمتو ہے اور ہندوستان کے اکثر و بیشتر مسلمان حج تمتو کرتے ہیں اور اس کی تعریف یہ ہے کہ حج تمتو میں پہلے عمرہ کا احرام باندھا جاتا ہے اور پھر عمرہ کے افعال ارکان ادا کرنے کے بعد احرام کھل جاتا ہے اور پھر حج کے دنوں میں حج کا احرام باندھا جاتا ہے اور پھر حج کیا جاتا ہے حج کی تینوں قسموں میں سے سب سے افضل حج قرآن ہے کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی حج فرمایا تھا حج کی تینوں قسموں میں سے حج قران اور حج تمتوں میں قربانی واجب ہے اور یہ قربانی حج کے شکرانے کی ہے اور حج افراد میں قربانی واجب نہیں ہے بلکہ مستحب ہے تو حج کی تین قسمیں ہیں اب حج کے پانچ دن ہیں نمبر ایک آٹھ ذی الحجہ نمبر دو نو ذی الحجہ نمبر تین دس ذی الحجیٰ نمبر چار گیارے ذی الحجہ نمبر پانچ بارے ذی الحجہ ان پانچ دنوں میں حج کے ارکان اور افعال حاجیوں کو ادا کرنے ہیں اور حج نام ہے مشقت اور پریشانی کا حج کرنے والے حضرات کو چاہیے کہ وہ صبر اور شکر کے ساتھ حلم اور بردباری کے ساتھ اس سفر کو انجام دیں حج کا سب سے پہلا دن ہے آٹھ ذی الحجٰ آج کے دن آپ حجاج کرام کو جو حج تمتو کرنے والے ہیں جنہوں نے عمرہ کر لیا ہے اب صرف حج کرنا ہے ان کو حج کا احرام باندھنا ہے وہ آٹھ ذی الحجہ کو بلکہ آٹھ ذی الحجہ کو نہیں ساتھ ہی ذی الحجا کو آج کل وہاں کی حکومت اور وہاں کی انتظامیہ حاجیوں کو بس میں یا ٹرین میں بٹھا کر منا لے جاتے ہیں جو حجاج کرام حج افراد کر رہے ہیں یا حج قرآن کر رہے ہیں وہ تو احرام ہی کی حالت میں ہیں ان کو الگ سے احرام باندھنے کی ضرورت نہیں لیکن جو حجاج کرام حج تمتو کر رہے ہیں آج سات زلحجہ کو یا آٹھ زلحجہ کو جب بھی آپ کا معلم آپ کو مکہ مکرمہ سے منا منورہ لے جائے تو اس وقت آپ آج کے دن یعنی آٹھ ذی الحجہ یا سات ذی الحجہ کی شام میں حج کی تیاری کر لیں حج کی نیت سے غسل کر لیں حجامت بنوا لیں غسل کر لیں اور مرد حضرات احرام کی دو چادر پہن لیں دو رکعت نفل نماز ادا کر لیں پہلی رکعت میں سور فاتحہ کے بعد آئیو الكافرون پڑھنا سنت ہے دوسری رکعت میں سور فاتحہ کے بعد قلو اللہ وہد پڑھنا سنت ہے جب آپ دو رکعت نفل نماز پڑھ لیں پھر اس کے بعد آپ اپنے معلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق بس میں بیٹھ جائیں اور بس جب کھل جائے تو آپ حج کی نیت کر لیں حج کی نیت اس طرح کریں اے اللہ میں حج کی نیت کرتا ہوں اس کو آسان فرما قبول فرما اللہم انی ارید الحج فیسر لی و مِنِّي نیت کرنے کے بعد فوراً تین مرتبہ آپ تلبیہ پڑھ لیں تلبیہ یہ ہے لبیکلبعق لبئی کلا شری کلکلبعیک انَحمد ونعمت لقول ملک لَبَّئِكَ اللَّهُمَّ لَبَّئِكَ لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك جواب حج کی نیت کر لیں اور تلبیہ پڑھ لیں تو آپ احرام میں داخل ہو گئے اب آپ پر احرام کی کچھ پابندیاں عائد ہو گئیں اب آپ سلا ہوا کپڑا نہیں پہن سکتے مرد حضرات اب آپ سر اور چہرہ نہیں ڈھاک سکتے مرد حضرات اب آپ جوتا نہیں پہن سکتے مرد حضرات اب آپ خوشبو استعمال نہیں کر سکتے خوشبو دار کوئی بھی چیز استعمال نہیں کر سکتے مرد عورت دونوں اب آپ احرام کی حالت میں ناخن نہیں کاٹ سکتے بال نہیں توڑ سکتے اب آپ احرام کی حالت میں میاں بیوی والے خاص تعلقات ادا نہیں کر سکتے اور نہ اس طرح کی کوئی بات کر سکتے ہیں اب آپ احرام کی حالت میں خشکی کے جانوروں کا شکار نہیں کر سکتے اب آپ احرام کی حالت میں حدود حرم کے گھاس پیڑ پودے نہیں کاٹ سکتے اور نہ شکاری کی مدد کر سکتے ہیں اب آپ احرام کی حالت میں لڑائی جھگڑا نہیں کر سکتے بہت ہی صبر کے ساتھ اور شکر کے ساتھ حلم اور بردباری کے ساتھ آپ کو یہ سفر کرنا ہے اور خاص طور سے احرام کی پابندی کرنی ہے یہ احرام کی چند پابندیاں ہیں جس کو نبھانا اور جس کا خیال کرنا تمام حاجیوں کے لیے ضروری ہے اب آپ کسرت سے تلویہ پڑھیں مرد حضرات بلند آواز سے تلبیہ پڑھیں گے نیت کرنے کے بعد اور عورتیں آہستہ آواز سے تلبیہ پڑھیں گی نیت کرنے کے بعد اور تلبیہ جب بھی پڑھیں گے تو تین مرتبہ پڑھیں گے تلبیہ جب بھی پڑھیں گے تین مرتبہ پڑھیں گے حج میں احرام باندھنے سے لے کر دس ذی الحجہ کو بڑے شیطان کو کنکری مارنے سے پہلے پہلے تک حاجیوں کو کثرت سے تلبیہ پڑھنا ہے اور عمرہ میں احرام باندھنے سے لے کر طواف کے شروع کرنے سے پہلے پہلے تک حاجیوں کو تلبیہ پڑھنا ہے اس کا خیال رکھنا نہایت ہی ضروری ہے آپ نے نیت کر لی تلبیہ پڑھ لیا اب آپ درود شریف پڑھ لیں درود ابراہیم اور ہو سکے تو یہ دعا پڑھ لیں اللہ اسلوکردا قول واعوذ و من سخطک والنار اور پھر کثرت سے آپ تلویہ پڑھتے رہے اٹھتے بیٹھتے اور جیسی حالت بدلے آپ کثرت سے تلویہ پڑھیں انشاءاللہ آپ کا معلم بس کے ذریعے یا ٹرین کے ذریعے آپ کو منا لے جائے گا جب آپ منہ میں پہنچ جائیں تو اپنے خیمے میں پہنچ جائیں اور اپنے خیمے میں جا کر وہاں پر اپنی سیٹ دیکھ لیں اور وہاں خیمہ نمبر اور اسی طریقے سے شار نمبر روڈ نمبر اور ستون نمبر جو ہے وہ آپ اپنی ڈائری میں نوٹ کر لیں ہزاروں خیمے لگے ہوئے ہیں منا کی وادی میں جب آپ کو آپ کا خیمہ نمبر یاد ہوگا اور کس روڈ میں وہ خیمہ ہے وہ یاد ہوگا تو آپ کو پریشانی نہیں ہوگی آپ مینا کی وادی میں گمیں گے نہیں انشاءاللہ تو آپ اپنے خیمے میں پہنچ جائیں آج آٹھ ذی کے دن مینا کی وادی میں آپ کو قیام کرنا ہے اور آج کے دن ظہر عصر مغرب اور اور فجر کی نماز آپ کو مینا میں ادا کرنا ہے. یہ مینا کی وادی وہی وادی ہے جہاں حضرت ابراہیم علیہ صلاۃ والسلام السلام نے اسماعیل علیہ صلاۃ السلام کی گردن پر چھری چلائی تھی اللہ کے حکم سے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح فرمایا تھا اللہ کے حکم سے یہ وہ وادی ہے اور وہ جگہ وہ مقام بھی آپ کو دکھائی جائے گی جہاں پر حضرت اسماعیل علیہ اللاۃ والسلام کو ابراہیم علیہ السلام نے قربان کیا تھا آج کے دن آپ خوب اللہ کو یاد کریں ذکر و اذکار کریں چونکہ کل سے حج کا دن شروع ہونے والا ہے اصل تو حج کا مذاکرہ کر لیں منہ کے اندر خیمے میں نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے کا اہتمام کریں امام مقرر کر لیں اپنے مشورے سے معزن مقرر کر لیں مشورے سے اذان دیں ہر نماز کے وقت اور جماعت کے ساتھ نماز کا اہتمام کریں مینا کے اندر خیمے میں ایک بہت ہی اہم ہدایت ہے وہ حاجیوں کو کرنا ہے اور وہ یہ ہے کہ عورتوں کے لیے منا کے خیمے کے اندر پردے کا انتظام کر لیں بیچ میں رسی ڈال کر اور پردہ ڈال دیں عورتوں کو ایک طرف کر دیں خیمے میں اور مرد حضرات ایک طرف ہو جائیں یہاں سے ساتھ میں ہی رسی لے جائیں اور پردہ لے جائیں اس کا انتظام نہایت ہی ضروری ہے حج کے سفر میں پردے کا اہتمام کرنا بہت ضروری ہے حاجیوں کے لیے آج ظہر اثر مغرب عشاء کی نماز آپ کو یہاں ادا کرنی ہے اور فجر کی نماز بھی اور فجر کی نماز کے بعد حج کا دوسرا دن نو ذی الحجہ ہے حجاج کرام کی آسانی اور سہولت کے لیے وہاں کی حکومت نو ذی الحجہ کی رات میں ہی یعنی آٹھ زلحجہ کا دن گزر گیا رات کے اندر ہی عشاء کی نماز کے بعد حاجیوں کو میدان عرافات لے جانا شروع کر دیتی ہے وہاں کی حکومت تو آپ کو جس وقت بتا دیا جائے کہ آپ کو عرفات جانا ہے تو آپ تیاری کر لیں اور چلے جائیں تو بہت سارے حجاج کرام رات میں ہی عرفات چلے جاتے ہیں اور بہت سارے حجاج کرام فجر کی نماز کے بعد منہ کی وادی کو چھوڑتے ہیں اور عرفات کے میدان میں جاتے ہیں بہر حال آج حج کا دوسرا دن ہے اور سب سے بڑا دن ہے اور آج آپ کو میدان عرفات میں وقوف کرنا ہے تمام حجاج کرام آج کے دن میدان عرفات میں وقوف کریں گے اب میدان عرفات میں بھی خیمے لگا دیے گئے ہیں حاجیوں کی سہولت اور آسانی کے لیے جب زوال سے پہلے آپ کو میدان عرفات میں پہنچنا ہے اور زوال سے لے کر غروب آفتاب تک میدان عرفات میں وقوف کرنا ہے اور یہ فرض ہے وقوف عرفات فرض ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الحج عرفہ حج تو وقوف عرفہ کا نام ہے حج تو وقوف عرفہ کا نام ہے یہاں بھی میدان عرفات میں بھی تمام حجاج کرام اپنے اپنے خیموں میں عصر ظہر کی نماز ظہر کے وقت میں اور عصر کی نماز عصر کے وقت میں اذان اور اقامت کے ساتھ ادا فرمائے میدان عرفات کے خیموں میں حجاج کرام ظہر کی نماز ظہر کے وقت میں اور عصر کی نماز عصر کے وقت میں اذان اور جماعت کے ساتھ ادا فرمائے اگر کوئی حاجی مسجد نمیرہ میں نماز ادا کرنا چاہتا ہے تو اس کو یہ مسئلہ معلوم ہونا چاہیے کہ مسجد نمیرہ کے جو امام ہیں وہ ظہر اور عصر کی نماز ظہر کے وقت میں دو دو رکعت پڑھاتے ہیں مسجد نمیرہ کے امام ظہر اور عصر کی نماز ظہر کے وقت میں دو دو رکعت پڑھاتے ہیں تو اب جو حاجی مقیم ہیں وہاں تو وہ اس طرح نماز ادا کرے کہ دو رکعت نماز ادا کر کے جب امام صاحب سلام پھیر دیں تو آپ فوراں کھڑے ہو جائیں اور اپنی دو رکعت بغیر سورہ فاتحہ اور بغیر سورت کے ملائے ہوئے جلدی سے پوری کر لیں اور پھر دوسری نماز میں یعنی عصر کی نماز میں امام صاحب کے ساتھ آپ شریک ہو جائیں اس میں بھی امام صاحب دو رکعت نماز پڑھا کر سلام پھیر دیں گے آپ کو کھڑا ہو جانا ہے اور بغیر سورہ فاتحہ اور سورت کے اپنی نماز پوری کرنی ہے تو امام امام نمیرہ یعنی مسجد نمیرہ کے امام صاحب کے ساتھ اگر کوئی حاجی نماز پڑھنا چاہتا ہے تو یہ مسئلہ اس حاجی کو معلوم ہونا چاہیے اگر کوئی حاجی مقیم ہے اور پھر وہ مسجد نمیرہ کے امام کے پیچھے نماز ادا کرتا ہے اور دو ہی رکعت ادا کرتا ہے تو اس کی نماز نہیں ہوگی اس حاجی کو نماز دہرانی پڑے گی تو یہ مسئلہ معلوم ہونا ضروری ہے تو پریشانی سے بچنے کے لیے دقت اور دشواری سے بچنے کے لیے یہ ہدایت دی جاتی ہے حجاج کرام کو کہ وہ اپنے اپنے خیموں میں ظہر کی نماز ظہر کے وقت میں اور عصر کی نماز عصر کے وقت میں جماعت کے ساتھ ادا کر لیں اور خوب دعاؤں کا اہتمام کریں میدان عرفات میں اللہ کے سامنے روئیں گڑ گڑائیں آہوزاری کریں آج رونے کا دن ہے اللہ سے مانگنے کا دن ہے توبہ استغفار کا دن ہے ہو سکے تو سو مرتبہ قل ہو اللہ احد سو مرتبہ دروز شریف سو مرتبہ استغفار پڑھ لیں اور حزب العظم کی کتاب دعائے حزب العظم لے جائیں ساتھ میں قرآن کی تلاوت کریں اور خوب دعاؤں کا اہتمام کریں آج کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ گھنٹے دعائیں مانگی تھی عرفات کے میدان میں تو زوال سے لے کر غروب آفتاب تک آپ کو میدان عرفات میں وقوف کرنا ہے اور پھر میدان عرفات سے جب سورج ڈوب جائے تو مغرب کی نماز پڑھے بغیر آپ تمام خود کرام کو یہاں میدان عرفات سے مزدلفہ کی طرف روانہ ہونا ہے مغرب کی نماز پڑھے بغیر مزدلفہ کے لیے روانہ ہونا ہے اور مزدلفہ میں پہنچ کر عشاء کے وقت میں جمع بین السلاتین کرنا ہے تمام حجاج کرام کو یعنی عشاء کے وقت میں ایک اذان اور ایک اقامت سے مغرب کی نماز اور عشاء کی نماز یہ دونوں نماز آپ تمام حجاج کرام کو ادا کرنا جماعت سے افضل اور بہتر ہے اور کسی وجہ پریشانی سے اگر جماعت سے نہیں پڑھ پائے تو آپ کے پاس صبح صادق تک کا وقت ہے صبح صادق تک یہ دونوں نمازیں مغرب اور عشاء کی نماز ایک ہی اذان اور اقامت سے آپ کو ادا کرنا ہے اور مزدلفہ کی رات جو ہے بڑی فضیلت کی رات ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حجاج کرام کے لیے مزدلفہ کی رات شب قدر سے بھی افضل ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو دعا میدان عرفات میں میری قبول نہیں ہوئی اللہ نے مزدلفہ میں وہ دعا قبول فرما لی تو یہ دعا کی قبولیت کی رات ہے یہاں بھی خوب دعاؤں کا اہتمام حجاج کرام کریں اپنے لیے اپنے ملک کے لیے پورے عالم کے لیے دنیا اور آخرت میں عافیت کے لیے دعاؤں کا اہتمام کریں کھلے آسمان کے نیچے آپ دیکھیے آج حجاج کرام کے رام یہاں مزدلفہ کی رات میں آرام فرما رہے ہیں اور آرام کرتے ہیں اپنے رب کو یاد کرتے ہیں حج کا تیسرا دن دس ذی الحجہ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد اشراق تک آپ مزدلفہ میں وقوف کریں مزدلفہ میں رہیں اور اشراق کے بعد مزدلفہ سے آپ مینا کی طرف روانہ ہو جائیں تمام حجاج کرام مزدلفہ سے ستر کنکریاں چن کر اپنی اپنی تھیلی میں رکھ لیں یہ کنکریاں یہیں سے چننی ہے مزدلفہ سے اور کنکریوں کی بہتات رہتی ہے یہاں پہ انتظام کرتی ہے حکومت تو یہیں سے کنکریاں چن لیں اور کنکری کی تھیلی میں رکھ لیں کیونکہ تین دنوں تک آپ کو تینوں شیطانوں کو کنکری مارنا ہے اب آپ اشراق کے بعد آج یعنی دس ذی الحجہ کو منہ کی طرف روانہ ہونا ہے اور آج آپ تمام حجاج کرام کو چار کام کرنے ہیں آسانی اور سہولت کے ساتھ اگر ہو جائے تو نمبر ایک بڑے شیطان کو کنکری مارنا سات کنکریاں مارنا اور کنکری مارنے کی دعا پڑھنا کنکری اٹھا کر بسم اللہ اللہ اکبر رغمن ملِ ورزن و رضن پھر دوسری کنکری اٹھائیں اور ماریں بسم اللہ اللہ اکبر رغمن ملِ ورزن و رضن پھر تیسری کنکری اٹھائیں اور ماریں بسم اللہ اللہ اکبر رغمن ملِ ورزن و رضن اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں اللہ سب سے بڑے ہیں شیطان کو ذلیل کرنے کے لیے اور رحمان کو راضی کرنے کے لیے کنکری مار رہا ہوں تو آج کے دن سب سے پہلا کام زوال سے پہلے بڑے شیطان کو کنکری مارنا سات کنکری مارنا اور یہ بڑے شیطان کو آج کے دن دس جا کو کنکری مارنے کا وقت صبح صادق تک ہے تو حجاج کرام جل بازی نہ کریں عجلت سے کام نہ لیں بلکہ آسانی اور سہولت کے ساتھ آپ بڑے شیطان کو آج کے دن دس ذیلحجیہ کو سات کنکریاں ماریں اور آپ کے پاس تقریباً بیس بائیس گھنٹے ہیں کنکریاں مارنے کے لیے اس لیے جل بازی نہ کریں آپ دس ذیلحجہ کو ظہر کے بعد بھی بڑے شیطان کو کنکری مار سکتے ہیں عصر کے بعد بھی مار سکتے ہیں مغرب کے بعد بھی مار سکتے ہیں عشاء کے بعد بھی مار سکتے ہیں یہاں تک کہ صبح صادق تک مار سکتے ہیں خاص طور سے جو ضعیف حجاج کرام ہیں بوڑھے ہیں یا بیمار ہیں وہ عشاء کے بعد ہی مارا کریں تو آج کے دن دس لجا کو بڑے شیطان کو کنکری مارنا نمبر دو قربانی کرنا نمبر تین اپنے بالوں کا حلق کروانا یا بالوں کو برابر سے کٹوانا اور نمبر چار طواف زیارت کرنا اب ان میں سے دو دو عمل ہے ایک قربانی اور دوسرا عمل طواف زیارت یہ بارہ ذی الحجہ تک حجاج کرام کر سکتے ہیں اس کا وقت بارہ ذی تک ہے یعنی اگر آج کسی حاجی نے قربانی نہیں کری ہے آج دس ذیل کو تو گیارہ کو کر لے گیارہ کو کسی وجہ سے قربانی نہیں کر پائے یا نہیں ہو سکی تو بارہ کو کر لے تو قربانی کا وقت بھی تین دن ہے اور تواف زیارت کا وقت بھی تین دن ہے دل دس ذیل جا کو کر لیا آپ نے طواف زیارت بہت اچھی بات ہے نہیں کیا گیارہ کو کر لیں گیارہ کو بھی نہیں کر پائے تو بارہ کو غروب آفتاب سے پہلے پہلے طواف زیارت کرنا ضروری ہے اور قربانی بھی غروب آفتاب سے پہلے پہلے بارہ ذی الحجا کو کرنا ضروری ہے قربانی کے سلسلے میں سب سے بہتر ہدایت یہ دی جاتی ہے کہ حجاج کرام حج کمیٹی آف انڈیا کے ذریعے بینک کے ذریعے قربانی کروائیں اس میں آسانی بھی ہے اور سہولت بھی ہے آپ کو پرچی دی جائے گی مکہ مکرمہ کے اندر قربانی کی اس میں وقت اور ٹائم لکھا ہوا ہوگا جو وقت جو ٹائم لکھا ہوا ہے آپ کی پرچی میں آپ اس وقت کو ذہن میں رکھیں اور اس سے ایک یا ڈیڑھ گھنٹے کے بعد آپ اپنے سر کا حلق کروا لیں یا سر کے بال کٹوا لیں تو نمبر ایک رمیہ جمار بڑے شیطان کو کنکری مارنا نمبر دو قربانی کرنا نمبر تین حلق کروانا اور نمبر چار توافِ زیارت قربانی اور تواف زیارت بارہ ذی الحجا کے غروب آفتاب سے پہلے پہلے آپ کر سکتے ہیں اس میں بھی آسانی ہے سہولت ہے آج کا یہ عمل دس ذی الحجا کا حج کا چوتھا دن گیارہ ذی الحجہ ہے آج کے دن آپ کو تینوں شیطانوں کو کنکریاں مارنی ہیں پہلے چھوٹے شیطان کو سات کنکریاں مارنی ہیں پھر دعا کرنا ہے پھر درمیان والے شیطان کو سات کنکریاں مارنی ہیں پھر دعا کرنا ہے اور پھر بڑے شیطان کو سات کنکریاں مارنی ہے اور دعا نہیں کرنا ہے آج کا بس یہ عمل ہے اور منا میں قیام کرنا ہے اگر دس جلیجہ کو آپ نے تواف زیارت نہیں کی ہے تو آپ جا کر کے تواف زیارت کر لیں اب تواف زیارت کا طریقہ وہ بھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے ویسے تو عمرہ کے اندر آپ نے طواف کر ہی لیا ہے لیکن پھر بھی مختصراً آپ کو تواف زیارت کا طریقہ بتا دیا جاتا ہے کیونکہ حج میں یہ فرض ہے حج میں تواف زیارت فرض ہے تو اب جب آپ نے حلق کروا لیا تو طواف زیارت کا مسئلہ یہ ہے کہ طواف زیارت آپ بغیر احرام کی چادر کے بھی کر سکتے ہیں سادے کپڑوں میں اور احرام کے کپڑوں میں بھی کر سکتے ہیں تو اب آپ طواف زیارت کے لیے مکہ مکرمہ جائیں اور وہاں جانے کے بعد وضو کر لیں اور وضو کرنے کے بعد جب آپ کی نگاہ آپ کی نظر بیت اللہ پر پڑے تو آپ دعا مانگیں تین بار پڑھیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اور جو چاہیں وہ دعا مانگیں اور بہتر یہ ہے کہ سب سے پہلا جملہ یہ مانگ لیں اللہ سے کہ اے اللہ آج کے بعد آخری سانس تک جتنی دعائیں مانگوں تو اسے قبول فرما لینا اور پھر اس کے بعد آپ حجرِ اسود کے سامنے جائیں نیت کریں اے اللہ میں تیرے محترم گھر کے طواف کی ساتھ چک کر زیارت کی نیت کرتا ہوں اس کو آسان فرما قبول فرما اور پھر حجر اسود کے سامنے آ کر آپ حجر اسود کا بوسہ دیں دور سے ہی اگر آپ احرام کی حالت میں ہیں تو دور سے بوسہ دیں بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد والصلاة والسلام علی رسول اللہ بوسہ دینے سے پہلے استقبال کرنا آپ کو جب حضر اسود کے پاس جائیں تو دونوں ہاتھوں کو کانوں تک اٹھائیں بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کہہ کر ہاتھوں کو گرا دیں اور پھر اس کے بعد حضر اسود کی طرف ہاتھ کریں بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد والصلاة والسلام علی رسول اللہ کہہ کر اور ہاتھوں کو چوم لیں یہ استلام حضر اسود ہو گیا استقبالِ قبلہ بھی ہو گیا حضر اسود کا استلام بھی ہو گیا اب آپ شروع کریں مرد حضرات شروع کے تین چکر میں رمل کریں چھوٹے چھوٹے قدموں کے ساتھ پہلوانوں کی طرح اکڑ کر چلیں عورتیں اپنی چال سے طواف کریں گی حجرِ اسود سے رکنِ امانی تک تیسرا کلمہ پڑھیں اگر یاد ہو تو یاد نہ ہو تو جو اپنی زبان میں چاہیں دعا کریں اور رکنِ امانی سے حجرِ اسود تک ربنا آتینہ فتنیا حسنا و فلاخرت حسنہ وقنازہ النار یہ پڑھیں ایک چکر ہوا حجرِ اسود پر پہنچے تو پھر بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد صلاحت والسلام علی رسول اللہ کہہ کے اپنے ہاتھوں کو چوم لیں ہر چکر میں حجرِ اسود کا بوسہ دیں حجرِ اسود کا استعلام کریں اسی طرح سات چکر کا ایک طواف ہوتا ہے جب آپ کے سات چکر ہو جائے آپ کا طواف ہو گیا تواف زیارت اور دو رکعت نماز واجب الطواف ادا کر لیں اور پھر اس کے بعد سعی کے لیے صفا مروہ پہ چلے جائیں صفا پہاڑی پر جا کر کے نیت کر لیں اور بیت اللہ کی طرف رخ کر کے ہاتھ اٹھا کر دعا کریں وہاں بھی دعا قبول ہوتی ہے اور دعا کرنے کے بعد یہ نیت کر لیں کہ اے اللہ میں صفا مروہ کی سعی کا ارادہ کرتا ہوں اس کو آسان فرما قبول فرما اور پھر اس کے بعد صفا سے مروہ کی طرف جائیں چوتھا کلمہ پڑھتے ہوئے بیچ میں میلین اخزرین ہے صفا مروہ کے درمیان میں بیچ میں چھت میں ہری لائٹیں لگی ہوئی ہیں اس درمیان میں مرد حضرات کو تیز دوڑنا ہے اور یہ دعا پڑھنا ہے رب اغفر ورحم وتجاوز عما تعلم انکا انت الاعز انتل اکرم اور پھر جب ہری لائٹ ختم ہو جائے تو پھر چوتھا کلمہ پڑھتے ہوئے مروہ پر پہنچ جائیں مروہ پر پہنچنے کے بعد بیت اللہ کی طرف رخ کر کے دعا کریں وہاں بھی دعا قبول ہوتی ہے اور پھر مروہ سے صفا کی طرف چوتھا کلمہ ہوا پڑھتے ہوئے آئیں اور ملین اکزرین کے درمیان ہری لائٹ کے درمیان تیز دوڑیں اور دعا پڑھیں اس طریقے سے صفا سے مروہ تک ایک چکر مروہ سے صفا تک دوسرا چکر اور پھر اس طریقے سے صفا سے چکر شروع ہوگا اور مروا پر مکمل ہوگا یہ طواف زیارت آپ کا ہو گیا اب آپ فوراً منہ پہنچ جائیں دس زلحجہ گیارہ زلحجہ اور بارہ زلحجہ کی رات ان تینوں رات میں قیام خدجاج کرام کو منہ میں ہی کرنا ہے اور گیارہ زلحجہ کو اور بارہ زلحجہ کو رمیع جمار کا وقت زوال کے بعد سے صبح صادق تک ہے گیارہ اور بارہ ذی الحجہ کو زوال سے پہلے آپ شیطانوں کو کنکری نہیں مار سکتے اگر کسی حاجی نے مار دی تو صبح صادق تک اس کنکری کو لوٹانا پڑے گا اور اگر نہیں لوٹائے تو دم واجب ہو جائے گا اس مسئلے کو خوب اچھے سے یاد رکھئے کہ گیارہ اور بارہ ذی کو زوال سے لے کر صبح صادق تک زوال کے بعد سے صبح صادق تک ہی شیطانوں کو کنکریاں مارنا ہے زوال سے پہلے گیارہ بارہ ذیل کو نہیں مارنا ہے صرف دس ذی کو بڑے شیطان کو کنکری مارنے کا وقت زوال سے پہلے ہے اور وہ صبح صادق تک مار سکتے ہیں اس مسئلے کا خاص طور سے آپ کو خیال رکھنا ہے اب آپ گیارہ ذیلیجا کو تینوں شیطانوں کو کنکریاں ماریں ساتھ ساتھ کنکریاں قیام منا ہی کریں بارہ ذیلیجا کو بھی تینوں شیطانوں کو کنکریاں ماریں قیام منا ہی کریں بارہ ذیلیجا کو غروب آفتاب سے پہلے پہلے اگر آپ مکہ مکرمہ آ جائیں اپنی رہائش پر آ جائیں اپنے ہوٹل آ جائیں تو بہت اچھی بات ہے اور اگر نہیں تو سورج غروب ہو گیا اس وقت بھی شیطانوں کو کنکری مار کر اگر آپ آ جائیں رات کے کسی حصے میں تو آ سکتے ہیں لیکن اگر صبح صادق ہو گئی تیرہ ذیل حجا کی منہ کی وادی میں تو پھر تیرہ کی رمی جمار بھی آپ کو کرنا ہے اور رمی جمار کر کے واپس مکہ مکرمہ آنا ہے تو یہ حج کا مختصر طریقہ تھا یہ حج کی مختصر سی باتیں تھیں جو ہم نے آپ حضرات کو حجاج کرام کو بتائی ہیں کہ حج کے پانچ دن ہیں اور ان پانچ دنوں میں اس طرح سے حج کرنا ہے کہ آٹھ ذیل کو زہر آسن مغرب عشاء فجر بدا ادا کرنا ہے نو ذی الحجہ کو فجر کی نماز کے بعد منا سے میدان عرفات کی طرف روانگی میدان عرفات میں زوال سے لے کر غروب آفتاب تک وقوف کرنا ہے اور مغرب کی نماز پڑھے بغیر میدان عرفات سے مزدلفہ کی طرف روانہ ہونا ہے اور مزدلفہ میں قیام کرنا ہے دس ذیل کو زوال سے پہلے بڑے شیطان کو سات کنکریاں مارنا ہے قربانی کرنا ہے حلق کروانا ہے اور طوافِ زیارت کرنا ہے اور اسی طریقے سے گیارہ ذیل کو پھر تینوں شیطانوں کو کنکریاں مارنا ہے بارہ ذیل کو تینوں شیطانوں کو کنکریاں مارنا ہے اس طریقے سے آپ کو حج جو ہے وہ ادا کرنا ہے اور حج کے احکام اور مسائل کے بارے میں آپ اپنے علماء سے اپنے علاقے کے معتبر علماء سے رجوع کریں انشاءاللہ وہ آپ کی رہبری رہنمائی فرمائیں گے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے